معزز ناظرین، 47 اور سے قدیر حلقتہ شریف کی تیاریوں کا آغاز ہو چکا ہے. عرس کی پہلی تقریب 12 محرم 19 جولائی بروز جمعہ سے عرس کا آغاز ہوگا. خانقاہ قدیریہ جلپلی حیدرآباد سے بعد نماز ختم قرآن نعتیہ پروگرام، اس کے بعد محفل سماع سے جلوس روانہ ہوگا جو نام پلی اسٹیشن حیدرآباد میں رات رکے گا، اور دوسرے دن صبح اسپیشل ٹرین کے ذریعے واڑی اسٹیشن لایا جائے گا، جس کا استقبال تمام مریدین متقدین وابستگان افشا خان اولیاء کریں گے، اور اسی شب میں جلسہ عظمت اولیاء ممتاز علماء اکرام مشائخ نظام مخاطب فرمائیں گے، اور رات بعد نماز فجر 14 محرم سندل مالی، اور 14 محرم کی دوپہر تصوف سیمینار کا انعقاد عمل میں آئے گا، جس کو ممتاز اسکالرز اپنے مقالوں سے زینت بخشیں گے، اور رات محفل چراغاں اور 15 محرم کو محفل کل کا انعقاد عمل میں آئے گا ہوگی. دور دراز سے زائرین آتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے آنے کو قبول فرمائے، ان کی جائز مرادوں کی تکمیل فرمائے، ہمارے ملک عزیز ہندوستان میں امن و سلامتی عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.